मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज आपके सामने दरूद के वाक़यात लेके हाजिर हुई हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आपको इससे मोटिवेशन मिलेगी ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पढ़ने की। ये वाक़या एक बहन का है। वो कहती हैं कि उनके खाविंद और उनकी शादी को 5 साल गुजर चुके थे। हमेशा घर में लड़ाई झगड़े रहते, परेशानी रहती, तकलीफ़ रहती। माशी हालात बेहतर होने के बावजूद भी घर का माहौल हमेशा ख़राब रहता। वो कहती हैं कि मैंने 2 नंबर पीरों और आमिलों से रब्ता किया। उन्होंने मुझसे पैसे वगैरह लिए लेकिन कुछ ना बता सके। एक दिन एक खादमा दरूद शरीफ पोस्ट किया करती थी। वो कहती हैं मैंने भी दरूद शरीफ और इस्तिग़फ़ार तहज्जुद का आगाज़ किया। पूरे यकीन कामिल के साथ अल्लाह से दुआ करती। अभी अमल होते हुए भी 45 दिन गुजरे, अल्लाह का फजल होना शुरू हो गया। अब मेरे खाविंद बिल्कुल ठीक हैं। और ये वाक़यात आपको बताने का मकसद है कि आप लोगों को दरूद और तहज्जुद की दुनिया में आना चाहिए। दरूद की दुनिया में आएँ। यही दुनिया हकीकी दुनिया है जो आपकी दुनिया में और आखिरत दोनों की भलाई है। अच्छा, यहाँ पर मैं एक और बात ऐड करना चाहूँगी। अब यहाँ आप देखें, औरत के पास पैसा भी था, जो खाविंद के पास था पैसा उसको ऑब्वियस सी बातें दे रहा था, लेकिन लड़ाई झगड़े ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे थे। यहाँ से पता लगता है कि लड़ाई झगड़े अगर हों घर में, बेशक फिर हर तरह की नेमत हो, लेकिन सुकून नहीं है तो फिर वो सुकून किसी काम का नहीं है। और एक और बात मैं यहाँ ऐड करना चाहूँगी कि जिन घरों में ऐसे कपल्स पाए जाते हैं जो एक दूसरे की फलाह के लिए, यानी एक दूसरे के जो भी खला है जिसको वो चाहते हैं कि ये पुर हो ताकि हमारे रिलेशनशिप में बेहतरी आ सके, ये भी एक बहुत बड़ी नेमत है। तो ये नेमत तो इनके पास थी ही, तभी तो देखें ये बहन डिफरेंट जगहों पे गई, ऑल्दो वो सही नहीं थी जगहें, लेकिन ये गई, अपनी कोशिश करती रही। और एक और बात यहाँ मैं ये भी शेयर करना चाहूँगी कि जो शख्स सही होगा ना वो आपसे पैसे नहीं लेगा। ये बात आप अपने माइंड में रख लें। लेकिन यहाँ पे ये भी बात ऐड करूँगी कि जो अल्लाह वाले होते हैं ना, जो हकीकी, वो आपको अल्लाह का रास्ता बताएंगे। और सब कुछ कुरान में, सब कुछ कुरान और हदीस में, वो आपसे पैसों का उस तरह तकाजा नहीं करेंगे। कुछ लोग होते हैं वो कहते हैं कि आपका काम इतना भारी है, हमें सदका देना है। वो भी ठीक है, लेकिन एक बात मैं कहूँगी आप सबसे कि ऐसे भी लोग हैं जो इस दुनिया में 1 रुपया नहीं लेंगे, बल्कि आपको ही कहेंगे कि आप अपने पैसों सदका दें, हमें कुछ ना दें आप। ठीक है, तो यहाँ पे एक बात क्लियर आपको मैं करना चाहती हूँ कि जब भी आपको ये पहचान क्या है कि आप हकीकी अल्लाह वालों के पास आ गए कि वो आपसे पैसे नहीं लेंगे, ठीक है, सदका देने को आपको कह सकते हैं किसी और को आगे कहीं। तो ये बातें आपने अपने माइंड में ख़ास ख्याल रखना है। अच्छा जी, आगे चलते हैं जी और वाक़यात की तरफ। अब आपके सामने एक और वाक़या शेयर करने जा रही हूँ। एक बहन कहती हैं कि मैं जिस भी चीज़ के पीछे भागती वो मेरे से दूर होती चली जाती। परेशानी के आलम में दरूद पाक पढ़ना शुरू कर दिया और अल्लाह का करम ये हुआ कि अब जिन चीज़ों के पीछे मैं परेशान थी कि ये चीज़ नहीं है, वो नहीं है, अब उनके अंदर मुझे कोई ख़ास इंटरेस्ट नहीं रहा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो चीज़ें मेरे पास सारी आ चुकी हुई हैं। तो यहाँ एक छोटे से वाक़े से ये असूल पता लगता है कि जिस चीज़ के पीछे आप भागते रहते हैं ना, वो आपको कभी नहीं मिलती। और ये आप जिस चीज़ के पीछे आप पीछा छोड़ देते ना कि अच्छा अल्लाह मैंने आपके सुपुर्द किया, फिर वो आपको मिलना शुरू हो जाती है। ये आजमूदा है बहुत दफ़ा। अच्छा, एक छोटा सा अमल देख लें। आप किसी भी चीज़ के पीछे भागेंगे ना, किसी इंसान के, किसी बच्चे के पीछे ऐसे मजाक में भागना शुरू कर दें, उसको लगेगा आप खेल रहे हैं, वो भी आगे भागना शुरू कर देगा। तो ये कहीं ना कहीं इंसान का फितरी अमल आ जाता है कि जितना आप किसी के पीछे भागते हैं, किसी इंसान के पीछे, किसी चीज़ के पीछे, वो दूर होने लग जाएगी। लेकिन जितना आप अल्लाह के पीछे भागेंगे ना, उतना अल्लाह आपके करीब होगा। जितना आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के पीछे भागेंगे, उतना मोहब्बत आपके करीब होगी। एक बहुत ही ज़बरदस्त वाक़या आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। यहाँ पे स्पेशली वो लोग जो कहते हैं हम सुकून से बैठ के पढ़ना चाहते हैं, हम मोहब्बत में पढ़ना चाहते हैं, तो उनके लिए ये बहुत अच्छा वाक़या होने वाला है कि आप अपनी असल डेस्टिनेशन तक पहुँच ही जाएंगे। तो वाक़या कुछ यूँ शुरू होता है कि एक बहन ने अपने किसी मसले के लिए दरूद इब्राहिमी को पढ़ना शुरू किया। वो मसला अल्हम्दुलिल्लाह तो हल हो गया, लेकिन दरूद इब्राहिमी की आदत साथ रह गई अल्हम्दुलिल्लाह, जिसको वो पढ़ती रही। और आहिस्ता आहिस्ता उनके साथ ये हालत होगी कि उन्हें लगा कि वो दरूद इब्राहिमी के बगैर रह नहीं सकती, इस विर्द को करे बगैर। अब जब वो दरूद इब्राहिमी पढ़ती रही तो उन्होंने नोट किया कि कहीं ना कहीं दिल में ख्वाहिश आई कि सुकून से बैठ के भी पढ़ना चाहिए। और फिर आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला ने को तौफीक दी कि 1 तस्बीह सुकून से बैठ के पढ़ी, 2 तस्बीह सुकून से बैठ के पढ़ी। लेकिन कहती थी कि जब मैं दरूद पाक पढ़ती थी तो ख्यालात कहीं इधर के उधर होते थे और मैं अक्सर सोचती थी कि ये तो दरूद मैं अपने कामों के लिए पढ़ रही हूँ, जबकि अक्सर मैंने सुना है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के लिए पढ़ना चाहिए। तो अगर मेरी ये नियत बन भी जाती है तो कहीं ना कहीं मुझे ये भी बात होगी कि नहीं, मेरा काम भी तो हो रहा है। तो कहती मैंने सोचा कि जब तक मैं रेडी नहीं हूँ ना फुल इस चीज़ के लिए, तब तक मैं अपने माइंड को
ابھی پراپر طریقے سے گائیڈ جب تک نہیں ہو پا رہا وہ کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ڈوب کے درود پڑھوں، تب تک وہ کہتی ہیں انہوں نے اپنے بس درود کو کنٹینیو رکھا، اور وہ دیکھتی تھی کہ انہیں کام بھی ہو رہے تھے، بہت ساری چیزیں بہتر ہو رہی تھیں، اور ایک ڈھال سی ان کو اپنے ارد گرد فیل ہوتی تھی. لیکن آہستہ آہستہ الحمدللہ کہتی ہیں کہ اب جو وہ درود پڑھتی ہیں وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں پڑھتی ہیں. کیونکہ یہ بالکل وہی بات ہے کہ آپ جب پانی پی رہے ہیں تو آپ کہیں یا اللہ تیرا شکر میں پانی پی رہا ہوں، ٹھیک ہے، اور آپ نے پانی پی لیا. لیکن اگر آپ پانی آپ کو پیاس لگی اور آپ بھاگ کے پانی آپ نے پی لیا، بسم اللہ نہیں پڑھی، بھول گئے یا اس طرح کچھ ہوا، تو اب یہاں دو باتیں ہیں. پانی نے آپ کی باڈی میں وہی فائدہ دینا ہے جو وہ پہلے دے رہا تھا، لیکن پہلے والے کیس میں یہ فرق تھا کہ اللہ تعالیٰ کو آپ نے ایڈ کیا، اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے قوانین اصولوں پہ چل کے آپ نے پانی کو پیا، جس کی وجہ سے نہ صرف وہ پانی آپ کے لیے فائدہ بخش ہے بلکہ آپ کے ثواب میں اضافہ ہوا، آپ کا کنیکشن اللہ تعالیٰ کے ساتھ بہت اچھا بن گیا. جبکہ دوسرے کیس میں آپ کو ویسے ہی نیوٹریشنز ملیں گی اور پانی آپ کو اللہ نہیں دیا ہے، لیکن وہاں پہ آپ کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکشن نہ بن سکا. تو بالکل جب ہم درود پاک پڑھتے ہیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ڈوب کے پڑھنے لگ جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ ہمارے کام ویسے ہی ہوتے ہیں بلکہ اس سے اور بہتر ہوتے ہیں. اور پھر سب سے اچھی چیز یہ آ جاتی ہے کہ جب ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہم شامل کرتے ہیں نا، تو ہم ان کے ساتھ ایک ایسا کنیکشن بنا لیتے ہیں جو ہماری ہر لحاظ سے گروتھ میں ہیلپ کرتا ہے. درود ابراہیمی پڑھنے والے لوگوں نے بہت ساری چیزوں میں اپنی گروتھ دیکھی ہے، لیکن سب سے بڑی گروتھ یہ ہوتی ہے کہ آپ کا اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کنیکشن بننے لگ جاتا ہے، اور یہی سب سے بڑی چیز ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالیٰ، جیسے اللہ تعالیٰ ہماری شارک کے قریب ہے، ویسے ہی جہاں اللہ ہے وہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہیں. یہ باتیں آپ نے مائنڈ میں رکھیں کہ آپ کو اللہ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اکٹھے ہی ملیں گے، یہ بات یاد رکھیں. کیونکہ آپ اپنے دل میں اگر اللہ کو پا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کہا نا میں شارک سے زیادہ قریب ہوں، تو وہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نور بھی ہوگا. یہ سب چیزیں ہمارے اندر ہیں، بس پہچاننے کی ضرورت ہے. جیسے ایک چھوٹا بچہ ہے، اس کے باڈی میں سارے آرگنز ہیں نا، دل ہے، دماغ ہے، اس کی کڈنی ہے، لنگز ہے، سب کچھ ہے. لیکن جب اسے ان باتوں کا پتہ چلتا ہے تو کہیں نہ کہیں اپنی ہارٹ بیٹ چیک کرتا ہے، اس کی آواز سنتا ہے. تو یہ کنیکشن بالکل ایسے ہی ہے، یہ ہے موجود، بس آپ نے فیل کرنا ہے. اور اس کو فیل کرنے کا سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ درود پاک جب آپ پڑھیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں پڑھیں. آپ کہیں پہ بھی ہیں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے، اللہ نے کہا نا میرا ذکر کرو، تو آپ جب یہ ذکر اذکار کریں گے آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے آپ کی سوچیں دور ہونے لگ جائیں گی، آپ کے دماغ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال، محبت سب بیٹھنے لگ جائے گی. اسی لیے ان باتوں پہ پریشان نہیں ہونا کہ ہے ابھی تو شاید میں چلتے پھرتے پڑھ رہی ہوں، میں کہ میری جرنی ایسی نہیں ہے. نہ پڑھنے سے بہتر ہے کہ آپ پڑھیں. میں ہرگز اس بات کو انکریج نہیں کری کہ آپ بس جو ہے وہ اسی طرح ہی پڑھتے رہیں، لیکن آپ خود دیکھیں گے آپ کو اللہ تعالیٰ ایسے موقع پرووائڈ کریں گے کہ آپ خود بخود ہی اسی جرنی میں آ جائیں گے کہ سکون سے بیٹھ کے پڑھنا آپ کو اللہ وقت میں برکت دے دیں گے. آپ ہر لحاظ سے درود پاک کو اس کے حق سے پڑھیں گے جس طرح اس کو ادا کرنے کا حق ہے. تو ابھی میں بس اتنا یہ میسج چھوٹا سا اس لیے ہے کہ آپ لوگ پریشان نہ ہوں کہ ہم اس طرح نہیں پڑھے، آپ نے بھی بس پڑھنا ہے. آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے ہر چیز اس جیسے پزل میں ہر پیس ایک دم جیسے ہم جگسا پزل کھیلتے ہیں، اگر ایک پزل کا پیس جو ہے وہ آ جاتا ہے اس جگہ پہ فٹ ہو جاتا ہے تو بڑے سکون سے ہو جاتا ہے فٹ. تو بالکل ویسے ہی ہر چیز ویسے ہی فٹ ہو جائے گی آپ کی زندگی میں، اور آپ اپنے اصل سے مل لیں گے. اور اپنے اصل اور اپنے حقیقی کہہ لیں کہ یہ جو محبت ہے نا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، جب یہ آپ پا لیں گے نا تو آپ کو ہر چیز میں سکون آ جائے گا. پھر آپ کو کسی کی محبت جو ہے اس سے فرق نہیں پڑے گا، پھر چاہے وہ آپ کی اولاد کی محبت ہو، آپ کے خاوند کی محبت ہو، آپ کے ماں باپ کی محبت ہو، کسی کی بھی محبت ہو نا، پھر وہ آپ کو بے معنی لگے گی. کیونکہ پھر آپ ان سے بھی محبت جو کر رہے ہوں گے نا، وہ جیسے کہ ہمارا آٹو پائلٹ پہ نہیں لگ جاتا چیزیں، بالکل ویسے ہی ہو رہی ہوں گی سب. لیکن وہ آپ جس محبت میں ڈوب کے ان کا خیال رکھ رہے ہوں گے نا، وہ اس کا اجر ہی اور ہے. اور پھر آپ کہتے ہیں کہ آپ کو وہ سب چیزیں مل جاتی ہیں جس کو آپ کریو کرتے ہیں. لیکن پہلے آپ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ڈوب جائیں، پھر آپ کو سب مل جائے گا. اور یہ سب سے آسان طریقہ اس کا یہ درود پاک ہے، خاص کر کے درود ابراہیمی کو آپ چھوٹا مت سمجھیں. لوگوں نے یوں سمجھ لیں کہ میں اگر یوں کہوں آپ کو کہ سیڑھیاں ہیں، ٹھیک ہے، تو کبھی آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کچھ لوگ جو ہیں 2 سیڑھیاں ٹاپ کے چڑھ رہے ہوتے ہیں، تو آپ بالکل اس طریقے سے اپنی منزل پہ پہنچنے لگ جائیں گے، 3 4 سیڑھیاں. اور کبھی کیسز میں تو ایسا ہوگا کہ سیڑھیاں چڑھنے کی آپ کو ضرورت ہی نہیں پڑے گی، آپ اسی مقام پہ کھڑے ہوں گے، لیکن سیڑھیاں ضرور آپ چڑھنا شروع ہو جائیں گے. تو پلیز تھوڑا پڑھیں، درود زیادہ پڑھیں، لیکن پڑھیں ضرور، اور اپنی نیت بنا لیں کہ میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ڈوب کے پڑھ رہی ہوں، اور اب ایسا ہی ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. پھر آپ دیکھیں گے. چلے جی، میں امید کرتی ہوں کہ یہ واقعہ آپ کو آپ کے کام آئے، اور دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں مرتے دم تک درود ابراہیمی سے جوڑے رکھیں. نہ صرف یہ بلکہ
ہمیں صحیح تلفظ کے ساتھ درود ابراہیمی اربوں خربوں مرتبہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائیں اور ہمیں نیک صالحین لوگوں میں شامل کریں، اپنے نیک بندوں کے ساتھ شامل کر لیں، کیونکہ صحبت کا بڑا اثر ہوتا ہے۔ جتنا زیادہ ہم اس گروپ میں کیٹیگری میں اٹھے بیٹھیں گے نا، آپ کسی نالائق بچے کو بھی اگر کسی انٹیلیجنٹ گروپ آف اسٹوڈنٹس کے اس میں ایڈ کر دیں نا، تو آپ دیکھیں گے کہ وہ بھی چینج ہو جائے گا۔ چھوٹا سا ایک واقعہ شیئر کر دیتی ہوں۔ ایک بچی تھی اور وہ پڑھائی میں اتنا خاص انٹرسٹ نہیں لیتی تھی، جب ٹیچر سمجھا رہی ہوتی تھی تو اتنا زیادہ سمجھتی نہیں تھی، لیکن ہوا کچھ یوں کہ کچھ ایسی دوستوں کے ساتھ بیٹھنے لگی جو پڑھائی میں انٹرسٹ لیتی تھی۔ تو جیسے ہی وہ بات کرنے لگی تو جو پڑھائی میں پڑھنے والی بچی تھی اس نے کہا اچھا ہم بعد میں بات کر لیں گے، پہلے دیکھو یہ ٹیچر کی تو بات سن لو، یہ بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے۔ تو اس بچی نے بھی انٹرسٹ لینا شروع کر دیا۔ اب بتانے کی بات یہی ہے، جتنا زیادہ آپ اس صحبت میں رہیں گے اتنا ہی اچھی صحبت کا اثر ہوگا آپ پہ۔ تو پلیز اچھی صحبت میں رہیں، زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ ہمیں اچھی صحبت میں رکھے اور ہمیں نیک صالحین لوگوں میں شامل کرے۔ ربی حب لی حکم والحقنی بالصالحین، آمین یا رب العالمین۔ چلیں جی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔